أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فرشتوں کی قسم جو ڈوب کر کھینچ لیتے ہیں، ان کی جو آسانی سے کھول دیتے ہیں، اور کی جو تیرتے پھرتے ہیں، پھر پک کر آگے بڑھتے ہیں، پھر دنیا کے کاموں کا انتظام کرتے ہیں، کہ دن آ کر رہے گا جس دن زمین کو بھونچال آئے گا، پھر پیچھے اور بھونچال آئے گا، اس لوگوں کے دل خائف ہو رہے ہوں گے، اور آنکھیں جھکی ہوئی، کافر کہتے ہیں کیا ہم الٹے پاؤں پھر لوٹیں گے، بھلا جب ہم کھوکھلی ہڈیاں ہو جائیں گے تو پھر زندہ کیے جائیں گے، کہتے ہیں کہ یہ لوٹنا تو موجب زیاں ہے، وہ تو صرف ایک ڈانٹ ہوگی، اس وقت وہ سب میدان حشر میں آ جمع ہوں گے، بھلا تم کو موسیٰ کی حکایت پہنچی ہے، جبکہ پروردگار نے ان کو پاک میدان یعنی توا میں پکارا، اور حکم دیا کہ فرعون کے پاس جاؤ، وہ سرکش ہو رہا ہے، اور کہو کیا تو چاہتا ہے کہ پاک ہو جائے، اور میں تجھے تیرے پروردگار کا رستہ بتاؤں تاکہ تجھے خوف پیدا ہو، غر انہوں نے اس کو بڑی نشانی دکھائی، کذب وعصا، مگر اس نے جھٹلایا اور نہ مانا، پھر لوٹ گیا اور تدبیریں کرنے لگا، لوگوں کو اکٹھا کیا اور پکارا، کہنے کا کہ تمہارا سب سے بڑا مالک میں ہوں، تو خدا نے اس کو دنیا اور آخرت دونوں کے عذاب میں پکڑ لیا، جو اس خدا سے ڈر رکھتا ہے اس کے لیے اس قصے میں عبرت ہے، بھلا تمہارا بنانا مشکل ہے یا آسمان کا، اسی نے اس کو بنایا، اس چھت کو اونچا کیا پھر اسے برابر کر دیا، اور اسی نے رات تاریک بنائی اور دن کو دھوپ نکالی، اور اس کے بعد زمین کو پھیلا دیا، اسی نے اس میں سے اس کا پانی نکالا اور چارہ اگایا، اور اس پر پہاڑوں کا بوجھ رکھ دیا، یہ کچھ تمہارے اور تمہارے چار پائیوں کے فائدے کے لیے کیا، جب بڑی آفت آئے گی اس دن انسان اپنے کاموں کو یاد کرے گا، اور دوزخ دیکھنے والے کے سامنے نکال کر رکھ دی جائے گی، تو اس نے سرکشی کی اور دنیا کی زندگی کو مقدم سمجھا، اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے، جو اپنے پروردگار کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرتا اور جی کو خواہشوں سے روکتا رہا، اس کا ٹھکانہ بہشت ہے. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لوگ تم سے قیامت کے بارے میں پوچھتے ہیں کہ اس کا وقوع کب ہوگا، تو تم اس کے ذکر سے کس فکر میں ہو، اس کا منتہا یعنی واقع ہونے کا وقت تمہارے پروردگار ہی کو معلوم ہے، جو شخص اس سے ڈر رکھتا ہے تم تو اسی کو ڈر سنانے والے ہو، جب وہ اس کو دیکھیں گے تو ایسا خیال کریں گے کہ گویا دنیا میں صرف ایک شام یا صبح رہے تھے.